السلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه المحترم. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق محترم حضرت أكابر دوستو بھائیو، کسی شاعر نے کہا ہے، علم و دولت ہے جو کبھی لٹتی نہیں، علم و دولت ہے جو کبھی لٹتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی کٹتی نہیں. محترم بزرگوں، روشنی کسے پسند نہیں، شب تاریک میں مہتاب اندھیرے کمرے میں تم کو کس طرح چینی لگتے. ٹھیک ہے، یہ بات ان پر سوچ آتی ہے، وہ کون سی چیز تھی جس نے آدم علیہ السلام کو اپنے سر سے تل بنا دیا، وہ کون سی طاقت ہے جو انسان کا شبر مخلوقات بنائے ہوئے ہیں. وہ علم ہے بھائیو اور دوستو، ہم مسلمان ہیں، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ اگر ہم علم نہیں رکھتے تو مسلمان ہو نہیں سکتے. مسلمان اور جائل نہیں، مسلمان اور ان پڑھ ہو یہ ہو نہیں سکتا. اللہ کی کتاب میں علم کی عظمت جگہ جگہ بیان کی گئی ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ کہہ دیجئے کہ اہل علم وہ نہ جانے والے برابر ہو سکتے ہیں، عقل مند ہی نصیحت پکڑتے ہیں. محترم دوستو، علم سے مراد کیا ہے؟ کیا دنیاوی علم یا اخروی علم؟ واقعہ یہ ہے کہ علم کوئی بھی ہو انسان کو عزت دیتا ہے، انسان علم سے ہی کمال پاتا ہے. فوج و لشکر، مال و دولت اسے وقت دن عزت نہیں دیتے، اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ علم حصول کے لیے سرگرم رہے. آپ اگر دنیاوی علم حاصل کرتے ہیں تو دنیا میں کامیاب رہتے ہیں، اور اگر دنیا علم حاصل کریں گے تو آخر کی کامیابی قدم چومے گی. محترم دوستو، اگر آپ کچھ عقل کے لوالے ہیں، اگر آپ کچھ دانشمندی ہیں، تو آپ علم حصول کے لیے دوڑے، خصوصاً دین علم حاصل کرے. چاہے آپ کو کتنی تکلیفیں اٹھانی پڑے، مصیبت جھیلے، تکلیفیں اٹھائے، راتوں کو امید خراب کرے اور دیگر زحمت برداشت کرے، پھر بھی